मोहतरम नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम। जिंदगी एक ऐसी जंग बन चुकी है जहां हर दिन एक नई आजमाइश, हर रात एक नई अजियत लेकर आती है। कभी अपने ख्वाबों को मरते देखा, कभी अपने ही दिल के टुकड़े उठाए, कभी लोगों के तंज सहने पड़े, तो कभी अपनों की बेरखी ने अंदर तक तोड़ दिया। बस करो, अब और नहीं सह सकते। अब तो दुआ भी थक चुकी है, अब तो उम्मीद भी दम तोड़ने लगी है। दिल का दर्द लफ्जों में नहीं समा सकता, लेकिन आंखों के आंसू सब कह रहे हैं, या अल्लाह, आखिर कब तक? कब तक दिल की चीखें सब्र की जंजीर में कैद रहेंगी? कब तक ये घुप अंधेरा रोशनी के बगैर रहेगा? कब तक बिखरते रहोगे? मगर ठहरो, शायद तुम्हें खबर ना हो, लेकिन आसमान पर तुम्हारे लिए फैसले हो चुके हैं। अल्लाह ने तुम्हारी आजमाइश का दरवाजा बंद करने का वक्त मुकर्रर कर दिया है। मदद रास्ते में है, ठहरो। मायूसी के अंधेरे में रोशनी आने वाली है। वो दरवाजा जो तुम्हें बंद नजर आ रहा था, वो अल्लाह के हुक्म से खुलने वाला है। जो तकलीफ तुम्हें तोड़ने आई थी, वही तुम्हें मजबूत बनाकर जाएगी। जो रात तुम्हें तन्हा लग रही थी, इसी रात अल्लाह ने तुम्हारे लिए फैसले लिख दिए हैं। तुम्हारी सजदों में बहाई गई आंखों की नमी, तुम्हारी खामोश दुआएं, तुम्हारा सब्र सल्लाह के यहाँ पहुंच चुका है। और जब अल्लाह सुनता है तो वो खाली नहीं लौटाता। आजमाइश का वक्त खत्म होने वाला है, तुम्हारी जिंदगी बदलने वाली है। शायद वो लम्हा करीब है जब तुम अपने ही आंसुओं पर मुस्कुरा दोगे और कहोगे, या अल्लाह, तेरा शुक्र है, तूने मुझे बचा लिया। अगर तुम्हारी जिंदगी में ये दो निशानियां जाहिर हो चुकी हैं, तो समझ लो कि तुम्हारी आजमाइश खत्म होने वाली है, तुम्हारी रातों की स्याही खत्म होने वाली है। वो दिन करीब है जब तुम अपनी तकलीफ को माजी समझोगे, जब तुम्हारा सब्र तुम्हारे हक में गवाही देगा। ये वीडियो तुम्हारी जिंदगी बदल सकती है। शायद ये निशानियां तुम्हारी जिंदगी में पहले ही आ चुकी हों, मगर तुमने कभी उन्हें गौर से न देखा हो। आज हम उन दो निशानियों का जिक्र करेंगे जो ये साबित करती हैं कि तुम्हारी दुआएं कबूल हो चुकी हैं और आजमाइश अपने अख्तिताम पर है। इस वीडियो को आखिर तक देखो, शायद अल्लाह तुम्हें वो जवाब दे दे जिसका तुम बरसों से इंतजार कर रहे हो। पहली निशानी, बेवजह बोझ हल्का महसूस होना, मगर हालात वही होना। कभी ऐसा हुआ कि आजमाइश जो कि तुम हो, लेकिन दिल का बोझ हल्का महसूस होने लगे। पहले जो तकलीफ तुम्हें तोड़ देती थी, अब वही दर्द सहना आसान लगने लगे। पहले जो रातें तकिए में मुना देकर गुजरती थीं, अब इन्हीं रातों में तुम्हारे दिल को किसी अनजानी तसल्ली का एहसास होने लगा हो। अगर ऐसा हो रहा है तो जान लो, तुम्हारी आजमाइश का इख्तिताम करीब है। अल्लाह तुम्हारे लिए रास्ते बना रहा है, तुम्हारी तकलीफ को तुम्हारे हक में बदल रहा है। हकीकत के करीब मिसालों पर नजर डालकर देखते हैं। वही कर्ज, लेकिन बेचैनी नहीं। कभी तुम्हें अपने कर्जों का बोझ सोने नहीं देता था, मगर अब भी कर्ज बाकी है, लेकिन दिल मुतमईन महसूस होता है। पहले हर लम्हा ज़हन में सिर्फ यही चलता था कि ये सब कैसे होगा, लेकिन अब अंदर से कोई कहता है, अल्लाह कुछ करेगा। ये निशानी है कि मदद आ रही है। वही लोग, वही जख्म, मगर अब फर्क नहीं पड़ता। पहले लोगों के ताने दिल को छुलनी कर देते थे, मगर अब वही लोग, वही तंज, वही रवैया, लेकिन तुम्हें अंदर से सुकून मिल रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि अल्लाह तुम्हारे दिल को ताकत दे रहा है, तुम्हें उस आजमाइश से निकालने की तैयारी कर रहा है। वही तन्हाई, मगर अब वहशत नहीं। पहले तुम्हें अकेला रहने से खौफ आता था, मगर अब तुम्हारी तन्हाई में सुकून आ गया है। पहले लगता था कि कोई नहीं है, मगर अब दिल खुद कहता है, अल्लाह काफ़ी है। अगर ऐसा हो रहा है तो सुन लो, अल्लाह तुम्हें दुनिया के महताजों से हटाकर अपने करीब कर चुका है, और ये इस बात की अलामत है कि आजमाइश खत्म होने को है। दुआएं वही, लेकिन यकीन बढ़ गया। पहले तुम दुआएं मांग कर भी शक में रहते थे कि शायद कबूल न हो, मगर अब वही दुआएं हैं, मगर दिल को एक इत्मीनान सा है कि अल्लाह सुनेगा और ज़रूर कुछ बेहतर करेगा। ये वो लम्हा होता है जब अल्लाह तुम्हारी आजमाइश के दरवाजे बंद करने के करीब होता है, क्योंकि तुम्हारा दिल माहे आजमाइश से सहर कामयाबी की तरफ बढ़ रहा होता है। अब तुम्हें क्या करना है? ये लम्हा ज़ाय मत करो। अल्लाह तुम्हें अगले मरहले में ले जा रहा है। तुम्हें मजीद सब्र और इस्तिकामत दिखानी है। शुक्र अदा करो, क्योंकि जब आजमाइश का वक्त ख़त्म होने लगता है तो दिल में बलावजा सुकून आने लगता है।
اور یہی نشانی ہے کہ اللہ کی مدد آ چکی ہے۔ زیادہ سے زیادہ استغفار کرو، کیونکہ جب آزمائش ختم ہونے لگتی ہے تو استغفار کی برکت سے رحمت کے دروازے اور جلد کھل جاتے ہیں۔ اپنی دعاؤں کو مضبوط رکھو، کیونکہ یہ وہ وقت ہوتا ہے جب تمہاری دعائیں حقیقت بننے کے قریب ہوتی ہیں۔ قرآن کی تصدیق۔ اللہ فرماتا ہے، اور ان قریب تمہارا رب تمہیں وہ عطا کرے گا جس سے تم راضی ہو جاؤ گے۔ سورۃ دوحہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب اللہ کسی کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرتا ہے تو اسے آزمائش میں مبتلا کر دیتا ہے تاکہ وہ پاک ہو جائے۔ صحیح بخاری۔ اگر تمہاری زندگی میں یہ نشانی آ چکی ہے تو سن لو، تمہاری آزمائش ختم ہونے والی ہے، تمہاری تکلیف اپنے آخری مراحل میں ہے، اور اللہ تمہیں اس آزمائش سے نکال کر تمہاری دعاؤں کو حقیقت بنانے والا ہے۔ دوسری نشانی، مشکل وہی، مگر حالات کا رخ خود بدلنے لگے۔ کبھی ایسا محسوس ہوا کہ تمہاری آزمائش ابھی ختم نہیں ہوئی، مگر حالات خود ہی ایسے بننے لگے ہیں کہ تمہیں راستے دکھائی دینے لگے۔ پہلے جو دروازے تم پر بند تھے، اب وہ بغیر کسی بڑی کوشش کے کھلنے لگے ہیں۔ کبھی تم نے محسوس کیا کہ وہ لوگ جو تمہیں ٹوٹنے پر مجبور کرتے تھے، اب آہستہ آہستہ تمہاری زندگی سے نکل رہے ہیں، بغیر کسی لڑائی یا جھگڑے کے، بس خود ہی دور ہو رہے ہیں۔ یہ اللہ کی نشانی ہے کہ تمہاری آزمائش کا وقت ختم ہونے والا ہے۔ یہ اس بات کی نشانی ہے کہ آزمائش ختم ہونے کے قریب ہے۔ اللہ نے تمہاری محنت، تمہارے صبر، تمہارے آنسوؤں کا جواب دینا شروع کر دیا ہے۔ حقیقت کے قریب مثالوں پر نظر ڈال کر دیکھتے ہیں۔ پہلے ہر کوشش بیکار جاتی تھی، مگر اب بغیر محنت کے بھی راستے نکلنے لگے۔ تم نے پہلے کتنی ہی بار کوشش کی، دروازے کھٹکھٹائے، لوگوں سے مدد مانگی، مگر کچھ بھی نہیں ہوا، مگر اب اچانک وہی دروازے خود بخود کھلنے لگے ہیں۔ تمہارے بغیر کسی کوشش کے کچھ ایسے مواقع ملنے لگے ہیں جو پہلے نظر ہی نہیں آتے تھے۔ یہ اللہ کی نشانی ہے کہ وہ تمہیں اس آزمائش سے نکالنے والا ہے۔ تمہارے زندگی سے بڑے لوگ خود بخود دور ہونے لگے ہیں۔ کیا تم نے کبھی محسوس کیا کہ جو لوگ تمہیں کمزور کرتے تھے، اب وہ خود ہی تم سے دور ہو رہے ہیں؟ وہ دوست، رشتہ دار یا ماحول جو تمہیں نیچا دکھاتے تھے یا تمہارے خلاف سازشیں کرتے تھے، اب آہستہ آہستہ تمہاری زندگی سے نکلنے لگے ہیں۔ یہ اللہ کی نشانی ہے کہ تمہاری آزمائش کا وقت ختم ہونے والا ہے۔ اللہ تمہیں ان لوگوں سے آزاد کر رہا ہے جو تمہاری ترقی کی راہ میں رکاوٹ بنے ہوئے تھے۔ رکاوٹیں ہٹنے لگیں اور دعاؤں کے اشارے ملنے لگے ہیں۔ پہلے جب بھی تم نے قدم اٹھایا، رکاوٹوں کا سامنا کیا، جیسے کامیابی کا کوئی امکان نہ تھا، مگر اب وہی کام جو پہلے ایک خواب لگتا تھا، اب آسانی سے مکمل ہو رہا ہے اور تمہیں مسائل کا حل دکھنے لگا ہے۔ اسی طرح پہلے جب تم دعا کرتے تھے تو لگتا تھا کہ تمہاری دعائیں سننے والا کوئی نہیں، لیکن اب تمہیں اشارے، مواقع اور باتیں ملنے لگی ہیں جو تمہیں اندر سے حوصلہ دے رہی ہیں۔ یہ اللہ کی نشانی ہے کہ وہ تمہاری آزمائش کو ختم کرنے کے قریب ہے اور تمہیں کامیابی کی طرف لے جا رہا ہے۔ اب تمہیں کیا کرنا ہے؟ اللہ پر مزید بھروسہ کرو، کیونکہ جب آزمائش ختم ہونے لگتی ہے تو راستے خود ہی نکلنے لگتے ہیں۔ شکر ادا کرو، کیونکہ جب اللہ تمہاری مشکلات آسان کرنے لگتا ہے تو وہ تمہاری آزمائش کے بدلے میں تمہیں نعمتیں دینا شروع کر دیتا ہے۔ اپنے دل کو مضبوط رکھو، کیونکہ جب تمہاری رات کی تاریکی کم ہونے لگے تو سمجھو کہ صبح قریب ہے۔ قرآن کی تصدیق۔ اللہ فرماتا ہے، بے شک ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے۔ سورۃ شرح۔ حدیث مبارکہ۔ جان لو کہ اللہ کی مدد دیر سے آتی ہوئی لگے، مگر جب آتی ہے تو وہ ہر چیز بدل دیتی ہے۔ صحیح مسلم۔ اگر تمہاری زندگی میں یہ نشانی ظاہر ہونے لگی ہے تو سمجھ لو تمہاری آزمائش کا آخری وقت چل رہا ہے۔ اللہ نے تمہارے لیے دروازے کھولنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ آج کی ویڈیو میں ہم نے 2 ایسی نشانیوں کے بارے میں بات کی جو اللہ کی مدد کی علامت ہوتی ہیں اور جن سے آپ کو پتہ چلتا ہے کہ آپ کی آزمائش ختم ہونے والی ہے۔ پہلی نشانی یہ تھی کہ بے وجہ بوجھ ہلکا محسوس ہونا، مگر حالات وہی ہونا۔ جب آپ محسوس کریں کہ آپ کے دل میں سکون آ گیا ہے اور بوجھ ہلکا ہو گیا ہے، تو یہ اللہ کی نشانی ہے کہ وہ آپ کی مدد کر رہا ہے۔ دوسری نشانی یہ تھی کہ مشکل وہی، مگر حالات کا رخ خود بدلنے لگے۔ جب حالات آپ کے حق میں بدلنے لگیں اور آپ کو حل دکھنے لگے
تو سمجھ لیں کہ اللہ آپ کی آزمائش کو ختم کر رہا ہے۔ دعا: اللہ ہمیں اپنی آزمائشوں میں صبر عطا فرمائے اور ہر مشکل کو آسان کرے، ہمیں اپنے راستے پر چلنے کی ہمت دے اور اپنے قرب میں رکھے۔